نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه قال النبي محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم انا محمد وانا احمد انا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر انا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي انا العاقب العاقب الذي لا نبي بعد او كما قال عليه الصلاه والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم وعلى ذويه واله ابد الدهور وكرما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي غوث اعظم بمن بے سر اسامہ مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمہ مدد محترم حضرات آج کے اس لائیو سیشن میں ہم انشاءاللہ عقیدہ ختم نبوت پر تھوڑی روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی ہدایت کے لیے وقتاً فوقتاً نبیوں کو بھیجا حضرت آدم علیہ نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کی اولادوں میں سے حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام لوگوں کی طرف سب سے پہلے رسول بن کر تشریف لائے نبی اور رسول میں ایک فرق یہ ہوتا ہے کہ رسول نئی شریعت کو لاتا ہے اور نبی رسول کی لائی ہوئی شریعت پر ہی ہدایت فرماتے ہیں کم و بیش 124,000 انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کو اللہ تبارک و تعالی نے بھیجا لوگوں کی ہدایت کے لیے اور سب سے آخر میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے حبیب نبی کریم رؤوف الرحیم حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ نے ارشاد فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ جس کا مفہوم یہ کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یاد کرے وہ وقت جب اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں سے یہ عہد لیا تھا یعنی تمام نبیوں کی روحوں سے اللہ تعالی نے یہ عہد لیا تھا کہ اے جماعت انبیاء تمہارے درمیان اگر میرا حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آئے تو لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ تم ان پر ضرور بِالضرور ایمان لانا وَلَتَنْصُرُنَّ اور ضرور بِالضرور ان کی مدد کرنا اَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ اِسْرِي کیا اے نبیوں کی جماعت آپ اس بات کو اقرار کرتے ہو کیا آپ اس بھاری ذمے کو لینے کے لیے تیار ہیں تو تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم نے جواب دیا اقررنا ہم قبول کرتے ہیں یا اللہ ہمیں اقرار ہے اس چیز کا تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فاشہدوا آپس میں گواہ ہو جاؤ وانا معکم من الشاہدین اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہ ہوں یہاں اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے کہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو آخر میں بھیجے گا لیکن نبیوں کی جماعت سے یہ کہنا کہ اے انبیاء کرام آپ کے درمیان آپ کے زمانے میں میرا حبیب آ جائے تو آپ ان پر ضرور ایمان لانا ان کی ضرور مدد کرنا جبکہ حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں ہمارے نبی نہیں بھیجے جائیں گے اللہ کو تو معلوم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں نہیں بھیجے جائیں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں نہیں بھیجے جائیں گے اللہ تعالیٰ ہی آخر میں بھیجنے والا تھا تو یہاں مفسرین فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عظمت دکھانا مقصود ہے کہ اے جماعت انبیاء تمہیں جو نبوت میں نے دی ہے وہ ان کے صدقے میں دی ہے جس کو جو کچھ بھی نعمتیں ملی وہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ملی گویا یہ کہ یہ نبی آخر میں تشریف لائیں گے لیکن سب سے پہلے نبی یہی ہے جیسا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ارشاد فرمایا کنت نبیا و آدم بین الروح والجسد میں اس وقت بھی نبی تھا جب حضرت آدم علیہ نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام روح اور جسم کے درمیان میں تھے یعنی انسان کی پیدائش سے پہلے میں نبی تھا
ظاہر ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں لباس بشر میں تشریف لائے، لیکن ان کا نبی ہونا انہی کے زبان مبارک سے ثابت ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے پہلے وہ نبی ہیں، جس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت انسانی شکل میں تو نہیں لیکن کسی اور شکل میں موجود تھے، اور حدیثوں کی روشنی میں یہ واضح ہو جاتا ہے جیسا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا فرمایا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اصلیت نور ہے۔ کہنے کا یہاں مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو سب سے پہلے نبی ہیں، آخر میں بھیجے گئے۔ اگر ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی ہونا مقصود ہوتا، اللہ کی منشا میں اگر کوئی اور نبی بھیجنا ہوتا، تو وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اس آیت کریمہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر کے بجائے بعد میں آنے والے نبی کا ذکر ہوتا، لیکن یہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوا۔ دیکھ لیجئے تفسیر، اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا، ہم نے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھیجا اور ایسا بھیجا جو آپ کے درمیان تلاوت کرتے ہیں، وَيُزَكِّيكُمْ، تم لوگوں کو پاک کرتے ہیں، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ، علم سکھاتے ہیں قرآن کا، وَالْحِكْمَةَ، حکمت سکھاتے ہیں، وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، جو کچھ تم نہیں جانتے وہ میرا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتا ہے۔ اور یہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ طبیان لکل شیء، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو کتاب ہم نے نازل کی ہے آپ پر، اس میں ہر چیز کا تفصیلی بیان۔ کن پر نازل ہوئی؟ اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کوئی نبی ہوتا تو اللہ تبارک و تعالی ایک اور کتاب نازل کرنے کا تذکرہ فرماتا، جیسا کہ تورات شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے، انجیل شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے، زبور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے۔ اس کے بعد اگر کوئی نبی آنا ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی کتاب قرآن کریم میں بعد میں آنے والا نبی کا ذکر ہوتا، لیکن ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن میں تمام چیزیں اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف وحی فرمائی۔ دوسرے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم کے واقعات اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو بتائے، یہ کہہ کے بھی بتایا کہ ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم آپ کی طرف وحی کرتے ہیں۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، تلک من انباء الغیب نوحیہ الیک، یہ غیب کی خبریں ہیں اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم آپ کی طرف وحی کرتے ہیں۔ کیا پتہ چلا؟ یہ تمام خطابت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ہو رہا ہے، انہی کی طرف وحی کی گئی۔ اور قرآن کریم میں اللہ نے ارشاد فرمایا، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، آج کے دن ہم نے دین کو مکمل کر لیا۔ جب دین مکمل ہو چکا، کن کے زمانے میں؟ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں دین مکمل ہو چکا، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد کوئی اور نبی آ ہی نہیں سکتا۔ اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے مزید ارشاد فرمایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا، یہ آخری نبی ہیں۔ اور اس پر تمام مفسرین کا، تمام محدثین کا اجماع ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آ ہی نہیں سکتا، اور اگر کسی نے یہ اعتقاد رکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کوئی نیا نبی آ سکتا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ پھر مزید یہ کہ یہ تو تفاسیر کی روشنی میں بتایا گیا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے زیادہ بہتر تفسیر قرآن کریم کی کون کر سکتا ہے؟ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انا محمد، میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی جس کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی ہو، بخاری شریف کی حدیث۔ انا احمد، میں احمد ہوں، یعنی اللہ کی سب سے زیادہ تعریف کرنے والا۔ انا الماحی الذی یمحو اللہ بی الکفر، میں ماحی ہوں، اللہ تعالیٰ میرے ذریعے کفر کو مٹا دے گا۔
انا الحاشر, میں حاشر ہوں, تمام لوگ بروز قیامت میرے قدموں کے نیچے جمع ہوں گے. انا العاقب, اور میں ہی آخر میں آنے والا ہوں, اور عاقب وہ ہوتا ہے جس کے بعد کوئی نبی نہیں ہوتا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہاں تو اپنی تعریف میں یہ فرمایا کہ میں سب سے زیادہ تعریف کیا ہوا ہوں, میں سب سے زیادہ تعریف کرنے والا ہوں, میں میرے ذریعے کفر کو اللہ مٹائے گا, یعنی میں دافع البلا ہوں, میں حاشر ہوں, سب لوگ میرے جھنڈے کے نیچے میرے قدموں میں سب جمع ہوں گے میدان محشر میں, یعنی کروڑوں اربوں کھربوں لوگ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدموں کے نیچے, ان کے جھنڈے کے نیچے جمع ہوں گے. اندازہ کرے آج دنیا میں کتنے ارب لوگ ہیں, 100 سال پہلے کتنے تھے, مزید 100 سال کے بعد کتنے ہوں گے. حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اب تک, اب سے لے کے قیامت تک کروڑوں اربوں کھربوں لوگ سب کے سب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے جمع ہوں گے اور حضور کی تعریف کرتے ہوں گے. واہ کیا وہ سما ہوگا جس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ, وہ ایسا منظر ہوگا جب آپ فرشتوں کی جھرمٹ میں تشریف لائیں گے اور سب کے سب آپ کی شان و شوکت پر لاکھوں سلامی پیش کرتے ہوں گے. تو کاش, میری یہ خواہش ہے کہ محشر میں جب ان کی آمد ہو, جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہو, بھیجیں سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام, جب سب کے سب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان و شوکت پر صلاۃ و سلام پڑھ رہے ہوں گے, تو میری یہ خواہش ہے کہ کاش اس وقت خدمت کے فرشتے, خدمت کے قدسی مجھ سے یہ کہے, مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا, تو میں بھی شروع کر دوں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. بتانا مقصود یہ ہے کہ جہاں حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی تعریف میں اپنے کو محمد کہا, احمد کہا, ماہی فرمایا, حاشر فرمایا, وہیں یہ بھی فرمایا کہ میں ہی سب سے آخری نبی ہوں, یعنی آخری نبی ہونے پر بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی تعریف فرمائی. اگر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد کوئی نیا نبی آنے کا امکان ہوتا تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس طرح نہیں فرماتے. پھر مزید ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی ہے ہی نہیں, اور مزید یوں بھی فرمایا, اگر میرے بعد نبی کوئی ہوتے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا, اگر کے ساتھ لو کان, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو حضرت عمر ہوتے, لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے, یعنی دروازہ ہی نبوت کا بند کر دیا. یہی وجہ ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب مسیلمہ کذاب نے نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کے خلاف جنگ کی گئی, اور حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسلام لانے سے پہلے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیے, وہی حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لانے کے بعد سب سے بدترین شخص مسیلمہ کذاب کا قتل کیا, اور یہ فرمایا کہ اے لوگو, جب تک میں اسلام میں نہیں آیا تھا میں نے بہترین شخص کو قتل کیا تھا, اور اسلام میں آنے کے بعد میں نے بدترین شخص کو میں نے قتل کیا ہے. اللہ اکبر. تو حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسیلمہ کذاب کا قتل کیا, اور یہ جنگ ہوئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں, ان کے دور خلافت میں. اگر حضور علیہ السلام کے بعد کسی کا نبی ہونے کا امکان ہوتا اور کوئی اگر دعویٰ کرتا تو صدیق اکبر ہرگز اس کے خلاف جنگ نہیں کرتے, لیکن حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام کا جنگ کرنا یہ اس بات کی دلالت کرتا ہے کہ ان کا بھی یہ عقیدہ تھا کہ کسی کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نبی ہونے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, کوئی اگر نبوت کا کلیم کرے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. پھر ہمارے آقا سرورد عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ بھی تو ارشاد فرمایا, جس کا مفہوم یہ کہ میری امت میں 30 دجال کذاب آئیں گے اور یہ سب کے سب نبوت کا دعویٰ کریں گے. ایک اور حدیث پاک میں یہ بھی ہے, قریب 34 لوگوں کا تذکرہ فرمایا اور فرمایا کہ اس میں سے کچھ عورتیں بھی ہوں گی جو نبوت کا دعویٰ کریں گی. تو یہ سب مشاہدہ ہم کر چکے, تاریخ پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ کئی لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا, اور ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان یہ سچا ہے, جب قادیانی مرزا غلام احمد قادیانی
یعنی نے نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کے جھوٹے ہونے پر یہ حدیث پاک ہی کافی ہے جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں اور جو دجال اور کذاب ہوں گے وہ نبوت کا دعویٰ کریں گے. تو اب مرزا غلام احمد قادیانی نے جب نبوت کا دعویٰ کیا اس کا مطلب وہ دجال ہے, وہ کذاب ہے اس امت کا, اللہ اکبر. اور اسی طرح دیوبندی اکابرین نے نبوت کے دروازے کو کھولنے پر جب کتابیں لکھی, جیسا کہ قاسم نانوتھوی نے تحذیر الناس میں لکھا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی نبی ہوتا حضور کے زمانے میں یا حضور علیہ السلام کے بعد کوئی نیا نبی آ سکتا ہے لیکن آخری نبی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہی رہیں گے, اور اس کی تاویل اس طرح کرتے ہیں کہ یہ جو نبی ہوں گے یہ آخری نبی نہیں ہوں گے, آخری نبی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے, اس لیے کہ نیا جو نبی آئے گا وہ پرانی شریعت ہی کو قائم رکھے گا, جدید شریعت نہیں لائے گا, کوئی نئی شریعت نہیں لائے گا. جبکہ اللہ نے وخاتم النبیین فرما دیا مطلقاً کہ یہ آخری نبی ہے, تو اس میں کسی قسم کی تخصیص نہیں کی گئی کہ نہیں جدید نبی آ سکتا ہے, پرانے نبی کو یعنی آخری نبی کو نبی مان کر دوسرا نبی آ سکتا ہے, اس پر کوئی تبصرہ نہیں ہوا, نہ ہی کسی مفسر نے اس پر تبصرہ کیا, نہ ہی کسی محدث نے اس پر تبصرہ کیا. اور کیسے کرے جب اللہ نے مطلقاً ارشاد فرما دیا کہ یہ آخری نبی ہے, تو پتا چلا کہ اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کوئی نبی آ ہی نہیں سکتا. اب جدید یعنی جدید طور سے نبوت کا نہ ہونا بلکہ پرانی شریعت ہی کو اختیار کر کے نیا نبی آ سکتا ہے, یہ کہنا بھی غلط ہے, اس لیے کہ خاتم النبیین لفظ قرآن کریم میں موجود ہے اور تمام مفسرین محدثین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کوئی نیا نبی آ ہی نہیں سکتا. اور عقیدے کی کتابوں میں تو یہاں تک لکھا ہے کسی نے اگر نبوت کا دعویٰ کیا اور ایک شخص نے اس سے یہ کہا کہ میں تمہیں نبی مان لوں گا اس شرط پر کہ تم مجھے کوئی دلیل دکھاؤ, کوئی معجزہ دکھاؤ, تو علماء کرام فرماتے ہیں دلیل مانگنے والا کافر ہو جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ جب حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد کوئی نیا نبی آ ہی نہیں سکتا تو معجزہ طلب ہی کیوں کرتے ہو اس کو نبی ماننے کے لیے؟ تو معجزہ کا اگر کوئی اس لیے طلب کرے کہ میں تمہیں نبی مان لوں تو وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. اتنا واضح مسئلہ یہ ہے. اب اس کے بعد اگر کوئی یہ رکھے اس طرح کی باتیں کرے کہ نہیں نہیں جو نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں ان کو کرنے دیا جائے, ان کو جگہ دی جائے, ان کو رائٹس دیا جائے, یہ سراسر اسلام کے خلاف ہوگا, صحابہ کرام کی تعلیمات کے خلاف ہوگا, ائمہ کرام تابعین تبع تابعین اور تمام امت کے اجماع کے یہ خلاف ہوگا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا وہ تو خارج ہو گیا, اور کسی نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا وہ بھی خارج ہو گیا. جب ایک شخص اسلام سے خارج ہو گیا پھر اس کی باتوں کو ماننے کے لیے اگر کچھ لوگ آمادہ ہو جائے کہ چلو وہ کرتا ہے اس کو کرنے دو, ہمیں کیا لینا دینا, ہم اسے جگہ دے دیں, اس کے لیے ہم اس کے ساتھ ہم اپنا برتاؤ اچھے طریقے سے کرے, اس کا بوائکاٹ نہ کرے بلکہ اس کو اپنے ساتھ شامل کرے, یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ تو اسلام کی تعلیمات کے سراسر خلاف ہے, اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی تعلیمات کے یہ بالکل ہی خلاف ہے. اس لیے محترم حضرات ہمارا ذہن یہ بن جانا چاہیے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد کوئی نیا نبی آ ہی نہیں سکتا, اور اگر کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا جیسے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے کیا تو آج دنیا میں جتنے بھی قادیانی کے ماننے والے ہیں چونکہ وہ نئے نبی کا امکان مانتے ہیں اس لیے وہ سب کے سب کافر ہیں. جب اجماعاً یہ سب کے سب کافر ہیں تو ان کو جگہ دینا, ان کے لیے گنجائشیں رکھنا یہ اسلام کے خلاف ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرمائے, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی غلامی ہمیں نصیب فرمائے, اور اسی غلامی میں اللہ تعالی ہمیں موت بھی نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.